ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمع جمعہ معزز خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کے خلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد امام احمد نے اپنی کتاب مسند میں سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلات والسلام نے فرمایا ایم حقراتِ الذنوب فعنما مثل محقرات الذنوب كقوم نزلوا في بطن واد فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى انضجوا خبزتهم وان محقرات الذنوب متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه مؤسس حذرين نبی کریم علیہ السلام کے فرامین میں سے ایک یہ بھی بڑا ہی عظیم فرمان ہے جو اس بات کی مکمل اپنے اندر گواہی رکھتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے جو بھی خیر جانا اپنی امت کی طرح اپنی امت کی اس خیر کی طرف رہنمائی کر دی اور جو بھی برائی جانی اپنی امت کو اس برائی سے بچنے کی مکمل تلقین بھی کر دی انہی میں سے یہ بھی ایک حدیث ہے جس کو نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے امت مسلمہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہا کم نمحراتِ الذنوب کہ تم لوگ ایسے گناہوں سے پرہیز کرو ایسے گناہوں سے بچتے رہو بچنے کی کوشش کرتے رہو جن گناہوں کو تم نے بڑا معمولی سمجھ رکھا ہے جو گناہ تمہاری نظروں میں بڑے چھوٹے نظر آتے ہیں پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان گناہوں کی خطرناکی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ان چھوٹے چھوٹے گناہوں کی مثال انسان کی زندگی میں ویسی ہی ہے جیسے کچھ لوگ کسی سفر پہ نکلیں کسی وادی میں اتریں ان کے پاس کھانے پینے کا سامان تو ہو لیکن پکانے کے لیے لکڑیاں نہ ہوں تو قوم کے کچھ لوگ لکڑیوں کی تلاش میں نکلے اس وادی میں کوئی جا کر کے کوئی ایک چھڑی لے آئے کوئی ایک لکڑی لے آئے کوئی ایک ٹکڑا لے آئے یہاں تک کہ سب مل کر کے کچھ لکڑیاں جمع لیتے ہیں لکڑیوں پر آگ لگا دی جاتی ہے اور اس پر کھانا بھی پکا لیا جاتا ہے اور فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہ یہ چھوٹے چھوٹے گناہ جب اس کا محاسبہ ہونے لگے جب اس کی پکڑ ہونے لگے تو یہ اس گناہ گار کو ہلاک کر دیتے ہیں برباد کر دیتے ہیں اسے کبھی سلامتی اور امن نصیب نہیں ہوتا ایسے گناہوں سے بچنے کی نبی کریم علیہ سلط والام نے اس حدیث میں تاکید فرمائی ہے یہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ گناہ گناہ کی اپنی حیثیت نہیں دیکھی جاتی کہ گناہ چھوٹا ہے کہ بڑا ہے بلکہ گناہ کو اس اعتبار سے دیکھا جاتا ہے کہ یہ گناہ کس کی نافرمانی میں کس کو غصہ دلانے والا عمل ہے یہ گناہ اگرچہ کہ اس میں کچھ کبیرہ گناہ اور کچھ صغیرہ گناہ ضرور ہوتے ہیں لیکن جب انہی گناہوں کی علت انسان کو لگ جائے انہی گناہوں کی چٹ جب انسان کو پڑ جائے یکے بعد دیگرے وہ گناہ پر گناہ کرنے لگے پھر گناہوں کو ہلکا لینے لگے گناہوں کو معمولی سمجھنے لگے تو اگرچہ کہ یہ چھوٹے چھوٹے گناہ بھی کیوں نہ ہو انسان کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں حاضرین نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں گناہوں کے تعلق سے جو لفظ استعمال کیا محقرات جنوب یعنی وہ گناہ جس کو بالکل حقیر اور معمولی سمجھ لیا گیا ہے وہ گناہ جن کی ہول نہ کی جن کی خطر نہ کی کو بندے نے بالکل معمولی طور پہ لے لیا یہ الفاظ نبی کریم علیہ السلام کے ہیں لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کیں اس میں سے ایک نصیحت یہ بھی تھی ولا تَحْتِرَنَّ مِنَ من صِغَارَهَا فَإِنَّ الصِغَارَ غَدًا غدن كِبَارًا کہ تم کسی بھی چیز کو کبھی چھوٹا تصور نہ کرو معمولی نہ جانو حقیر نہ سمجھو یہی چھوٹے چھوٹے گناہ کل کے دن بہت بڑی شکل اختیار کر لیتے ہیں بہت بڑے گناہ بن جاتے ہیں معزز حاضرین محقرات جنوب کی تفسیر میں علماء کرام نے تین قسم کی شرحیں پیش کی ہے تین قسم کی تفسیر پیش کی ہے ایک وہ گناہ ایک وہ نافرمانیہ کہ بندہ اس کو یہ سمجھ کر کے کہ چھوٹا گناہ ہے معمولی بات ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے اس کو کر لیتا ہے جبکہ وہ گناہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا ہوتا ہے اللہ کے نزدیک بہت بڑا وہ ہوتا ہے یہ ایک تفسیر علماء اکرام نے پیش کی ہے کہ جس کو بندہ چھوٹا سمجھے معمولی سمجھ کے وہ کر لے اللہ کے نزدیک بہت بڑا و گناہ ہوگا اس کی بڑی مثالیں ہمیں شریعت میں ملتی ہیں بڑی مثالیں ہمیں شریعت میں ملتی ہیں ایک دو مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں نبی کریم علیہ السلام کا ایک مرتبہ گزر قدو قد قبروں پر سے ہوا فرمانے لگے کہ یہ دونوں کے دونوں عذاب قبر میں مبتلا ہیں یہ دونوں کے دونوں عذاب قبر کا شکار ہیں اور ان لوگوں نے اپنی زندگی میں ایسے گناہ کیے جو حقیقت میں اتنے بڑے گناہ نہیں تھے لیکن اللہ کی نظر میں وہ بڑے گناہ تھے اللہ کی نظر میں بڑی نافرمانیاں تھیں ان میں سے ایک خود اپنے پیشاب کے چھیٹوں سے پیشاب کے قطروں سے بچتا نہیں تھا اور دوسرا یہاں کی بات وہاں لگایا کرتا تھا پہلے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ بڑے گناہ نہیں تھے شارحین لکھتے ہیں اس کی شرح میں یہ بھی لکھا جاتا ہے کہ ان لوگوں کی نظروں میں ان لوگوں کے اپنی سوچ کے اعتبار سے ان لوگوں نے اس کو معمولی گناہ تصور کیا جبکہ اللہ کے نبی کہتے ہیں بلا ان کبر بلکہ اللہ کی نظر میں یہ دو بڑے گناہ تھے تو حاضرین جس انسان نے کسی گناہ کو معمولی سمجھ کے کر لیا عذاب قبر کا شکار ہو گیا جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے آثار صلف آثار صحابہ ہیں کہ قبر آخرت کے منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے یہاں پر بندہ صحیح سلامتی سے نکل جائے تو اگلی منزلیں بڑی آسان ہوتی ہیں یہاں پر بندہ پکڑا جائے تو اگلی منزلیں اس کے لیے اور سخت سے سخترین ہوتی جاتی ہیں ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ بعض اوقات بندہ اپنی زبان سے کوئی بات کہہ دیتا ہے جسے وہ بڑا معمولی سمجھتا ہے کہ معمولی سے بات ہوگی اس سے کیا فرق پڑے گا اس سے کیا نقصان ہوگا لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ بات اتنی ناپسند گزرتی ہے وہ بات اللہ تعالیٰ کو اتنا ناراض کر دیتی ہے غصہ دلا دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایک بات کے بدلے میں اس ایک عمل کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے نچلے گڑھے میں ڈال دیتے ہیں تو محسوس حاضرین غلطی کیا تھی گناہ بڑا چھوٹا تھا نافرمانی بڑی چھوٹی تھی بات بڑی مختصر تھی لیکن گناہ کرنے والے کی سوچ یہ تھی کہ یہ تو معمولی بات ہے اس سے کیا فرق پڑے گا یہ تو ایک چھوٹی سی بات ہے اس سے کیا فرق پڑے گا معزز حاضرین ایسے محقرات الذنوب ایسے چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہماری زندگیوں میں ہم نظر ڈالیں تو بے شمار صبح سے شام تک ہم کرتے ہوئے نظر آئے کہیں یہ گناہ ہمیں ہلاک کرنے کا سبب نہ بنے کہیں ہماری ہلاکت کا سبب نہ بنے موسط حاضرین ان چھوٹے چھوٹے گناہوں کی جو پرواہ کرے گا وہ بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا پائے گا جو چھوٹے گناہوں کو چھوٹا سمجھ لے بڑے گناہ بھی بڑی آسانی سے وہ کر لیتا ہے بڑے گناہ بھی اس سے بڑی آسانی سے ہو جاتے ہیں تو حاضرین کبھی انسان کسی گناہ کو کبھی انسان کسی گناہ کو چھوٹا تصور نہ کرے معمولی تصور نہ کرے کیونکہ چھوٹے چھوٹے گناہ اگر اللہ کو ناراض کر دے اس کی آخرت برباد ہو جاتی ہے دنیا سے برکتیں چھن جاتی ہیں گھر میں سکون نہیں رہ جاتا زندگی میں بے چینی اور بے استراب کی کیفیت پیدا اللہ تعالیٰ کرا دیتے ہیں معزز حاضرین ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مثل محقرات الذنوب کمثل قوم سفر نزلوا بأرض قفر معهم طعام لا يسرهم اللّہ النار فجعل فتح فرقو فضا الحدی ابرو وی جی احدہ بلآم و جی اہدا بلعود حتم اُماسل تام کہ چھوٹے چھوٹے گناہ کو معمولی سمجھ کے کرنے والوں کی مثال ان مسافروں کی مثال ہے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی مثال کو کچھ اور وضاحت سے بیان کیا کہ چھوٹے چھوٹے گناہ معمولی سمجھ کے کرنے والوں کی مثال ان مسافروں کی مثال ہے کہ وہ کسی ایسی جگہ اترے ہیں جہاں پر کچھ نہیں ہے چٹیل میدان ہے اور کہتے ہیں کہ ان کے پاس کھانا تو ہے لیکن کھانا بغیر پکائے کھایا بھی نہیں جا سکتا تو ان میں سے ایک جا کر کے کوئی گوبر کا ٹکڑا اٹھا لاتا ہے کوئی جا کر کے ہڈی لے آتا ہے کوئی لکڑی لے آتا ہے کوئی کچھ کوئی کچھ سب مل کر کے کچھ اتنا جمع کر لیتے ہیں کہ جس سے وہ اپنا کھانا پکا لیتے ہیں تو کہتے ہیں فَكَذَلِكَ صَاحِبُ الْمُحَقَّرَاتِ يَكْذِبُ الْكَذِبَةِ وَيُذْنِبُ الذَّمْبِ کہ محقرات چھوٹوں چھوٹے گناہ والے کی مثال ایسی ہے کبھی جھوٹ کہہ دے کبھی کوئی گناہ کر لے کبھی کوئی نافرمانی کر لے وَيَجْمَعُ مِن ذَلِكَ مَا لَعَلَّهُ أَنْ يَكُبَّهُ اللَّهُ بِهِ عَلَى وَجْهِ فِي نار جهنم یہ چھوٹے چھوٹے گناہ روزانہ کرتے کرتے اپنے نام اعمال میں اتنا وہ جمع کر لیتا ہے کہ وہ ذخیرہ اس کو اس کے سر کے بل جہنم میں اس کے چہرے کے بل جہنم میں ڈالنے کے لیے کافی ہو جاتا ہے تو مزہ حاضرین کبھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے نہ کریں گناہوں کو چھوٹا تصور نہ کریں یہ ایک معنی ہے جو علماء نے پیش کیا ہے محقرات النوب کا کہ چھوٹے گناہوں سے مراد وہ گناہ جس کو بندہ چھوٹا سمجھ کے کر لے اور دوسرا معنی جو علماء نے محقرات ال کا پیش کیا وہ یہ ہے کہ بندہ بعض اوقات چھوٹے گناہ کرتا ہے چھوٹی چھوٹی نافرمانی وہ کرتا ہے لیکن اس کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی اس کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی اور یہی چھوٹے گناہ اس کو بڑے گناہ کا مرتقب بنا دیتے ہیں ذخائر سے جا کر کے کبائر میں گر جاتا ہے سغائر کرتے کرتے کبیرہ گناہوں کا وہ شکار ہو جاتا ہے سغیرہ کرتے کرتے وہ کبیرہ گناہوں کا عادی ہو جاتا ہے اب اس کے بعد سوائے ہلاکت کے اس کے سامنے کوئی اور چیز نہیں رہ جاتی معزز حاضرین جو آدمی چھوٹے گناہوں کی عادت ڈال لے اس کی پرواہ نہ کرے اس کی فکر نہ کرے تو یاد رکھیں چھوٹے گناہ اس کے لیے بڑے گناہوں کا سبب بنتے ہیں وسیلہ بنتے ہیں ذریعہ بنتے ہیں جتنے بڑے گناہ ہیں ان گناہوں کی آپ مثالیں لے لے سیدھے بندہ کسی بڑے گناہ پہ چھلانگ نہیں لگا دیتا سیدھے بندہ کسی بڑے گناہ کو نہیں کر لیتا تحقیق کریں یقیناً ابتدا میں کوئی نہ کوئی چھوٹے گناہ ہی سے اس نے شروعات کی ہوگی جو گناہ اس کو بڑے گناہ تک لے جاتا ہے کبیرہ گناہ تک لے جاتا ہے یہ شریعت کا قانون ہے کہ کبیرہ گناہوں سے جب اللہ نے روکا تو کبیرہ گناہوں تک پہنچانے والے تمام ذرائع کبیرہ گناہوں تک پہنچانے والے تمام وسائل وہ تمام چھوٹے چھوٹے گناہ جو حقیقت میں اگر دیکھ لے تو انسان اس کو معمولی سمجھے لیکن شریعت نے ان تمام سے اس سے اس لیے روک رکھا ہے کہ یہ بڑے گناہوں کا سبب بنتے ہیں انسان کی بربادی کا سبب بنتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے شرک و کفر سے روکا تو شرک و کفر تک لے جانے والی تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا اللہ کے نبی نے روک دیا قبروں پر شرک قبر والوں سے مانگنا یہ بڑی معمولی سی بات تھی اس زمانے میں شرک عام تھا تاکہ دوبارہ امت مسلمہ میں شرک واقع نہ ہو پائے اللہ کے نبی نے ابتدا میں تو قبروں کی زیارت سے تک روک دیا کہ قبرستان کو نہ جایا کرو جب ان کے دلوں میں توحید کسی حد تک جگہ بنا لی تب اللہ کے نبی علیہ السلام نے انہیں اجازت دی کہ ہاں قبروں کی زیارت کرو کیونکہ قبروں کی زیارت تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہے لیکن گناہ کے کام سے بچو گناہ کے کام سے پرہیز کرو اور اسی ضبن میں اسی کی حفاظت کے خاطر نبی کریم علیہ السلام والسلام نے اس بات سے منع کیا کہ قبر کو زیادہ اونچا نہ کیا جائے قبر کو زیادہ پختہ نہ کیا جائے قبر کو اونچا کر کے پختہ کر کے شرک کے دروازے نہ کھولے جائے اور خبر پر لکھنا خبر پر لکھ کر کے ان کی تعریف میں مختلف قسم کے چیزیں لکھنا ان تمام سے روکا گیا تاکہ امت میں شرک واقع نہ ہو کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں انسان کو بڑے گناہ تک لے جاتی ہے زنا زنا یہ انسان کو ہلاک و برباد کرنے والا گناہ ہے اسی لیے ضرا تک پہنچانے والے تمام چھوٹے چھوٹے گناہ حرام قرار دیئے گئے کسی عورت کو دیکھنا غلطی سے نظر پڑ جائے تو اللہ نے معاف کر دیا جان بوجھ کر دیکھنا اسے چھونا خلوت میں اس سے ملنا یا اس سے کسی ایسے راستے سے رابطہ رکھنا جو راستہ اس سے تعلقات پر اُبھار سکتا ہو یا پھر غلط قسم کی تصویریں اپنے موبائل میں رکھنا تنہائیوں میں غلط قسم کی تصویریں دیکھنا غلط قسم کے ننگے ناچ دیکھنا یہ تمام کی تمام چیزیں وسائل و ذرائع بن سکتے ہیں جو انسان کو بڑے گناہ تک زنا تک پہنچا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں حرام قرار دی کیونکہ یہی چھوٹے چھوٹے گناہ اسے بڑے گناہ میں شامل کر دیتے ہیں حاضرین ہمیں سے ہر کوئی شخص اپنی اپنی زندگی کا محاسبہ کرے جس کسی بھی گناہ کا وہ مرتکب ہو کئی کبیرہ گناہوں کے ناؤز باللہ ہم اپنی زندگی میں مرتکب ہیں صبح شام ہم سے کئی بڑے گناہ ہو جاتے ہیں کبیرہ گناہ ہوتے ہیں اگر ذرا ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں تو ہمیں یقیناً محسوس ہوگا کہ کاش ہم نے ابتدا میں چھوٹے گناہوں پر بریک لگا لیا ہوتا چھوٹے گناہوں پر روک لگا دی ہوتی چھوٹے گناہوں کو ہم نے گناہ سمجھ کر کے چھوڑ دیا ہوتا تو اللہ تعالی ہمیں آج اس آزمائش میں ابتلا نہ کرتا کہ بڑے بڑے گناہ بھی ہم کر جاتے ہیں ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہوتی بلکل وہ مثال ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے جانور کی مثال دیتے ہوئے کہا کرا انہ یوں شکوان کافی کہ اس کی مثال ویسے ہے کہ جیسے کوئی آدمی اپنے جانور کو اپنی کھیتی میں چرنے کے لیے چھوڑ دے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی کھیت کے بیچوں بیز اسے چرائے اپنے کھیت کے ابتدائی حصے میں اسے چرائے اور اگر جانور کو کھیتوں کے کونے کونے سے چرانے لگے گا جس کونے کو لگ کر کے پڑوسی کا کھیت ہوگا تو جس طریقے سے جانور بغیر جانے بوجھے اپنے کھیت سے چرتے چرتے ایک دو مو دوسرے کے کھیت سے بھی مار لے گا جو اس کے لیے جائز نہیں ہے جو اس مالی کے لیے جائز نہیں ہے بالکل وہی مثال ہے اس آدمی کی جو شبہات کے قریب پہنچتا ہے ڈاؤٹ فل چیزوں کو اختیار کرنے لگتا ہے وہ بالکل عین اسی طریقے سے جس طریقے سے جانور نے اپنا مو مارا حرام میں اپنا منہ لگا دیتا ہے تو معزز حاضرین چھوٹے گناہ کو آپ چھوٹا گناہ نہ سمجھیں بلکہ چھوٹے گناہ بڑے گناہ کا ذریعہ ہے ان تک پہنچانے والی سیڑھی ہے یہ بھی ایک تفسیر ہے جو علماء اکرام نے محقرات الذنوب کی پیش کی ہے کہ محقرات الذنوب وہ ہے کہ جس کو بندہ معمولی سمجھ کے کر لیتا ہے جو اسے کبیرہ گناہوں کا مرتکب بنا دیتے ہیں اللہ کے نبی کی نصیحت کو ہمیں اللہ سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے یہ محقرات الذنوب کہ تم چھوٹے چھوٹے گناہوں سے پرہیز کرو بچو کبھی کسی گناہ کو معمولی تصور نہ کرو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے امین اقوال اقول واسطر اللہ علیہ من ولی سمسلم فاستغفروه فسط هو الغفور الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرين أبو أيوب أنصاري رضي الله تعالى عنه كهته إن الرجل لا يعمل الحسنة فيثق بها وَيَنْسَى الْمُحَقَّرَاتَ فَيَلْقَى اللَّهَ وَقَدْ أَحَاطَتْ بِهِ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ السَّيِّئَةَ فَلَا يَزَالُ مُشْفِقًا حَتَّى يَلْقَى اللَّهَ آمِنًا فرماتے ہیں کہ بعض اوقات انسان بڑا نیک ہوتا ہے نیکیوں کے کام کرتے رہتا ہے نیکیوں کے کام وہ کرتے رہتا ہے بھلائیوں کے کام وہ کرتے رہتا ہے اور محقرات کو چھوٹے چھوٹی غلطیاں جو اس سے ہو جاتا ر... ہو جاتی رہتی ہیں اس کو بھول جاتا ہے اس کو بالکل معمولی سمجھ بیٹھتا ہے یہاں تک کہ نیکیاں کرتے کرتے نیکیوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے غلطیوں کو معمولی سمجھتے ہوئے بھولتے ہوئے جب اللہ کے پاس پہنچتا ہے تو کہتے ہیں ایسی حالت میں پہنچتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے گناہوں نے اسے اتنا گھیر لیا ہے کہ اب اس کی نجات بڑی مشکل نظر آنے لگتی ہے اور اس کے مقابلے میں بعض اوقات کوئی بندہ گناہ کرتا ہے لیکن گناہ کا ڈر اس کے دل میں ہے گناہ کا ڈر اس کے دل میں ہے گناہ سے وہ ڈر رہا ہے کہ اللہ کے ہاں پکڑ ہوگی اللہ حساب و کتاب کرے گا گناہ سے ڈرتے ڈرتے اللہ تعالیٰ کے پاس وہ پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے مکمل امن و سکون عطا کر دیتے ہیں موزہ حاضرین یہ اثر ہمیں کیا سکھاتی ہے یہ اثر ہمیں یہ بتاتا ہے یہ صحابی کا قول ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کو معمولی تصور نہ کریں اپنے گناہوں کو کبھی معمولی تصور نہ کریں جن گناہوں کو ہم نے معمولی سمجھ لیا یاد رکھے وہی گناہ قیامت کے دن ہماری ہلاکت کا سبب بنتے ہیں جس طریقے سے ان لوگوں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں جمع تو کر لی لیکن ان چیزوں نے پورا کھانا پکا دیا آگ لگ گئی اسی طریقے سے چھوٹی چھوٹی چیزیں جب انسان کی زندگی میں جمع ہو جاتی ہے تو انسان کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتی ہیں حضرین انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں بلکہ ابن مسعود مسرود رضی اللہ کا قول ہے کہ ان الم یا راد بہو قاعد تحت جبل التحت جبل یو فن مؤمن کی مثال ایسے مثال ہے کہ اس سے گناہ جو بھی ہو جائے ان گناہوں کا ڈر اسے اتنا لگتا ہے کہ جیسے وہ کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہو اور ڈر رہا ہو کہ کب پہاڑ اس پہ گر جائے اور پس کے ہلاک ہو جائے یہ ایک مؤمن کی مثال ہے جو ہمیشہ اپنے گناہوں سے ڈر رہا ہوتا ہے ہمیشہ اپنے گناہوں کا ڈر اسے لگا ہوا ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ وہ ان الفاجر اس کے مقابلے میں فاجر و فاسق گنہگار قسم کا انسان یرا ذلو بہو کزوبا بن مر انفه فقال بح قذا فاضر و فاسق کے نزدیک گناہوں کی مثال کیسے ہیں کہتے ہیں کہ جیسے کوئی بیٹھا ہو اس کی ناک پہ مکھی آ جائے تو گناہ گویا مکھی ہے اس نے اپنے ہاتھ ایسے ہلایا اور مکھی اڑ گئی فاجر و فاسق اپنے گناہوں کو کوئی مقام نہیں دیتا اپنے گناہوں کا ڈر دل میں نہیں رکھتا بلکہ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے نے اپنے ہاتھ ہلایا مکھی چلی گئی ویسے اس سے گناہ ہوا گناہ غائب ہو گیا تو محسوس حاضرین ایسے لوگ جن کے تعلق سے ابن مسعود نے مثال پیش کی اپنا نقصان کرتے ہیں جو اپنے گناہوں کو بالکل معمولی تصور کریں محسوس حاضرین ابن بطال رحمہ اللہ کہتے ہیں المحقرات اذا ادا صارت صورت مع کی کہ چھوٹے چھوٹے گناہ جب زیادہ ہو جائے زندگی میں تو یہی بڑے بن جاتے بڑے گناہ کی شئر اختیار کر لیتے ہیں جب اس پر بندہ اسرار کرنے لگے یہی سے ایک قول بڑا مشہور ہے جو حدیث کے نام پر مروی تو ہے لیکن حدیث ضعیف ہے لا کبیرتم مع الاستغفار ولا صغیرتم مع اسرار کہ بندے سے گناہ اگر بڑے بڑے گناہ بھی ہو جائیں اگر استغفار و توبہ کرتا رہے تو اس کے کبیرہ گناہ بھی دھو دیے جاتے ہیں کبیرہ گناہ بھی معاف کر دیے جاتے ہیں اور بندہ اگر چھوٹے گناہ بھی کرتا رہے چھوٹے گناہ کو مسلسل کرتا رہے اسرار سے کرتا رہے تو چھوٹا گناہ چھوٹا گناہ نہیں رہ جاتا بلکہ وہ بڑا گناہ بن جاتا ہے استغفار و توبہ اپنے گناہوں کو گناہ تصور کرنا اس سے استغفار و توبہ کرنا اللہ کے ہاں حساب و کتاب سے ہمیشہ ڈرتے رہنا یاد رکھیں <تصفح> یہ انسان کی کامیابی کی نشانی ہے محسوس حضرین محقرات جنوب کے دو معنی میں نے آپ کے سامنے پیش کیے جو شارحین نے پیش کیے ہیں پہلا میں نے میں نے یہ پیش کیا <تصفح> <تصفح> کہ وہ گناہ کہ جس کو انسان یہ سمجھ کے کرتا ہے کہ چھوٹا گناہ ہے جبکہ حقیقت میں اللہ کی نظر میں وہ بڑا گناہ ہوگا اور دوسرا معنی میں نے پیش کیا کہ وہ گناہ جو اگرچہ کہ چھوٹے ہیں لیکن بڑے گناہوں تک پہنچنے کا سبب بنتے ہیں اور وہی پر تیسرا معنی علماء نے یہ بھی پیش کیا ہے کہ محقرات و ذنوب کا معنی یہ ہے کہ جو انسان گناہوں پر گناہ کرتا جائے گناہوں کی پرواہ بھی نہ ہو اور نہ اس نے توبہ کی ہو بغیر توبہ کے گناہوں کا توشہ لے کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے اب اس کے سامنے ہلاکت کے علاوہ اور کوئی چیز باقی نہیں رہ جاتی صحابہ کہتے تھے کہ نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ ہم مجلسوں میں ہوتے تو ایک ایک مجلس میں آپ سے ہم نے ستر ستر مرتبہ استغفار سنا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ اللہ سے مغفرت مانگنا اللہ سے توبہ کرنا اپنے گناہوں کی معافیہ مانگنا اللہ کے نبی سے ہم نے ایک ایک مجلس میں ستر ستر مرتبہ بلکہ بعض بایات کے مطابق سو مرتبہ ہم نے اللہ کے نبی سے ایک ایک مجلس میں استغفار و توبہ سنا ہے تو بندہ ہمیشہ توبہ استغفار کرتا رہے ہمیشہ توبہ استغفار کرتا رہے اپنے گناہوں کو جمع کر کے توشہ بنا کر کے اللہ کے پاس نہ لے جائیں کیونکہ چھوٹے گناہ اگرچہ چھ ظاہری طور پر چھوٹے نظر آتے ہو لیکن اللہ کے پاس جمع ہو کر کے جائیں تو بالکل انسان کو برباد کر دیں گے اگرچہ کہ دنیا میں بڑے سے بڑا نیک اور بڑا ہی پارسا انسان کیوں نہ رہ کر کے گزرا ہو وہ حدیث تو آپ نے سنی ہوگی مفلس والی حدیث اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تم میں مفلس آپ کس کو سمجھتے ہو صحابہ نے کہا کہ جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے مفلس ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ مفلس نہیں ہے فقیر فقیر وہ وہ نہیں ہے فقیر وہ ہے جو قیامت کے دن پہاڑ جیسی بڑی بڑی لے کر کے پہنچے لیکن جب پہنچے تو اس حال میں پہنچے کہ اس نے اس کو کچھ کہہ دیا اس کو گالی دے دی اس کو مار دیا اس کو برا بلا کہہ دیا اس کا کچھ چھین لیا مختلف قسم کی چھوٹے چھوٹے گناہ لے کر کے پہنچے اب حساب و کتاب شروع ہو تو تبدیلی کے لیے تبادل کے لیے سوائے نیکیوں برائیوں کے اور کچھ نہیں ہوگا اس کی نیکیاں اٹھا کر کے دوسروں کو دی جائیں گی جن پر ظلم کیا گیا مظلوم کے حق ادا کیے جائیں گے مظلوم کا حق ادا ہونے کے بعد بھی اگر ظلم باقی رہ جائیں ان کے گناہ اٹھا کر کے اس پر لا دے جائیں گے اب یہ آدمی ان گناہوں کے نیچے دب کر کے ہلاک ہو جائے گا جو قیامت کے دن بڑی نیکیاں کر کے پہنچا تو تھا لیکن اپنے گناہوں کی اس نے کوئی پرواہ نہ کی اور بغیر توبہ کے اس کی موت آ گئی محکرات ذنوب کا ایک معنی یہ بھی پیش کیا علماء نے کہ بغیر توبہ کے بغیر پرواہ کیے کہ انسان ان گناہوں کو لے کر کے اللہ کے پاس جائے تو ایسے گناہ انسان کو ہلاکو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ معزز حاضرین اللہ کے کریم نے یہ بھی فرمایا ان الشیطان قد یئس ان یعبد بارضکم ہادی اللہ شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ تمہاری اس سرزمین میں اس کی عبادت ہونے لگے لیکن کہتے ہیں قد رضي منكم بالمحقرات شيطان اسى خوش ہے کہ تم کو چھوٹے چھوٹے گناہوں مبتلا کر کے دے گا اس بات سے خوش ہے کہ چھوٹے چھوٹے گناہوں میں تم کو مشغول کر کے رکھ دے گا ابن حجر ابن قیم رحمه الله کہتے ہیں ولا يزال الشيطان يسهل على الانسان محقرات الذنوب حتى يستهين بها فيكون صاحب الكبيره الخائف منها احسن حالا منه کہ انسان شیطان کا شکار ایسے بنتا ہے کہ شیطان اس کو گناہ چھوٹے کر کے دکھاتا ہے چھوٹے کر کے دکھاتا ہے معمولی کر کے دکھاتا ہے تم نے کیا کیا تم نے تو کچھ نہیں کیا تم نے صرف یہ اتنا کہا تم نے صرف اتنا کیا وہ تو وہ کرتا ہے اس نے تو وہ کیا مخالف نے تو یہ کر دیا میں نے تو کچھ نہیں کیا شیطان ایسا اس کو گناہوں کے چکر میں ڈالتے جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ وہ ان گناہوں کو چھوٹا سمجھنے لگتا ہے جبکہ صاحب کبیرہ جو اپنے گناہوں سے ڈرتے ہوئے اس کے مقابلے اللہ کی نظر میں اس کی حالت بڑی اچھی ہو جاتی ہے صغیرہ گناہوں والا اس کے مقابلے اپنی حالت کو برباد کر لیتا ہے اخیر میں ابن قیم رحمہ اللہ کی ایک بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ یا مغرو لعن ابلیس و اہبط من منزل بتر کی سجدت واحدت امر بہا ابن قیم کہتے ہیں کہ اے وہ لوگوں جو اپنی مختلف تمناؤں کے شکار ہو اپنی امیدوں کے دھوکے کا شکار ہو دھوکے میں پڑے ہوئے ہو ابلیس پر لانتیں کیوں کیوں ہوئیں ایک سجدے کا اسے حکم ملا اس نے سجدہ نہ کیا ملعون ہو گیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ اخریجا آدم من الجنت بالقمت انتنا آدم علیہ السلام کو جنت سے کیوں نکالا گیا صرف ایک لقمہ تھا انہوں نے نکھایا صرف ایک رقمہ تھا جو انہوں نے لیا جس کے بدلے میں جنت سے ان کو نکال دیا گیا اور کہتے ہیں وہ حجیبا القاتل و انہا باد انراہ ایان بمل دَمْ قاتل اس سے توبہ روک دی گئی اس سے توبہ روک دی گئی جبکہ اس نے توبہ اپنے سامنے دیکھی جنت اپنے سامنے دیکھ لی تھی بعد اس کے کہ اس نے ناح قتل کر دیا جس کے بدلے اس جنم سے جنت سے محروم کر دیا گیا میرا بے قتل اشنال قتلات بے علاج قدر ان ملطفی مالا شادی شدہ جو بندہ زنا کر لے شریعت نے اس کو رجم کر کے یعنی پتھر پھینک کے جان نکلنے تک مارنے کا حکم کیوں دیا ایک گناہ اس نے یہ کیا کہ اپنی شرمگاہ کا تھوڑا سا حصہ کسی ایسی عورت کے شرمگاہ میں داخل کر دیا جو اس کے لئے حلال نہیں تھی معمولی سے کام نظر آتا ہے چھوٹی سی بات نظر آتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے رجب کا اسے حکم دیا اور کہتے ہیں کہ پیٹ پر کوڑے مارنے کا حکم دیا گیا پیٹ پر اسی اَسی کوڑے مارے گئے کس وجہ سے کہ اس نے شراب کے کچھ گھوٹ پی لیے یا کسی پر الزام لگا دیا بہتان لگا دیا کہتے ہیں عُذَّم مِنْ وہ ابان <دَرَاهِم> چوری کرنے پر تمہارے ہاتھ کو کار دیا گیا جو کہ مختصر سے پیسوں کے بدلے ایک قیمتی ہاتھ کار دیا گیا یا مغرور بالأمانی اے وہ شخص جو اپنے امید کے دھوکوں کا شکار ہے یہ سب جو کچھ ہوا یہ تیرے سامنے اس کی مثالیں ہیں اس کے بعد کہتے ہیں فلاح معاشی اب اس بات سے بے خوف ہو کر کے کبھی زندگی مت گزار کہ کسی ایک گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تجھے جہنم رسید کر دے پتہ نہیں تیری کون سی نافرمانی فرمانی اللہ کو نہ پسند آ جائے اللہ کو غصہ دلا دے کہ وہ تمہیں جہنم میں ڈھکیل دے جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ڈال دے جہنم کے نشنے گڑے میں ڈھکیل دے کسی بھی گناہ کو معمولی نہ سمجھو اتنے گناہ جو ابن قیم نے پیش کیے مثال کے طور پر ایک ایک عمل تھا لانتوں کا حقدار بنے جنت سے نکال دیے گئے قتل کر دیے گئے پتھروں سے مار کر رجم کر دیا گیا ہاتھ کاٹ دیا گیا اب تم کیسے بے خوف ہو کے رہ سکتے ہو کہ تمہارے کسی گناہ پر اللہ تعالیٰ جہنم میں تمہیں نہیں روکے گا جہنم میں تمہیں نہیں ڈالے گا تو مسئلہ حاضرین محکرات الظنب سے پرہیز کریں چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں یہی چھوٹے گناہ بڑے گناہوں کا سبب بنتے ہیں یہی چھوٹے گناہ انسان کی ہلاکت کا سبب بنتے ہیں یہی چھوٹے گناہ جب انسان معمولی سمجھ کے بغیر توبہ کے مر جائے تو قیامت تک اس کا ساتھ پیچھا نہیں چھوڑتے قیامت کے دن کر کے اسے حلاک و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں تو معزز حاضرین اپنے آپ کو بچانے کی فکر کریں اپنے آپ کی حفاظت کی فکر کریں ان چھوٹے گناہوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھیں آپ نے کسی کو کچھ کہہ دیا کسی کا کچھ لے لیا کسی سے کچھ بسلوکی کر لی بیوی سے بچ کلامی کر لی بچوں سے بچ کلامی کر لی بڑوں کو کچھ کہہ دیا پڑوسی کا کچھ لے لیا راہ دے کسی کو ٹکر مار کے نکل گئے یا پھر کسی بھی قسم کی کوئی بھی معمولی سے حرکت بھی کیوں نہ ہو آپ کبھی اس سمجھے معمولی نہ قیامت دکھائی دیں گی اگر آپ نے حقیقی معنوں میں اپنی زندگی سے نہ نکالا اور بغیر توبہ کے آپ مر جائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے اور تمام چھوٹے گناہوں سے ہمیں بچے رہنے کی اور اس سے توبہ استغفار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اپنی غلطیوں پر نادم بنا کر کے زندہ رکھے اور ہمیشہ صوبہ استغفار کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئی خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے آئی مین رب الذين من نہ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين إن الله يأمر يا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون